नहमदुहु व नुसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका नूर अल्लाह। तमामी देखने वाले मौजूद नाज़रीन कराम को आपके मेज़बान बाबर मुग़ल की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं रमज़ान मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन नूर रमज़ान। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको इल्म है, हमारे प्रोग्राम में रोज़ाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ़ आलिम दीन मुख्तलिफ़ शनाख़्वा हज़रात आते हैं, अपनी अक़ीदतें पेश फरमाते हैं और आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है और तमाम मौज़ूआत पर इल्मी गुफ्तगू होती है। इसी तरह आज भी हमारे दरमियान मौजूद हैं आलम इस्लाम के मशहूर मारूफ़ शनाख़्वा जो किसी तारुफ़ के मुताज नहीं, और मेरे साथ भी हैं आलम इस्लाम के मशहूर मारूफ़ शनाख़्वा जनाब अब्दुल्ला खलील कादरी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब्दुल्ला भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। अब्दुल्ला भाई, रमज़ान कैसा गुजर रहा है? रमज़ान शरीफ सबसे पहले तो हदीस मुबारक हुज़ूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरकार ने इरशाद फरमाया कि जो रमज़ान के आने पर खुश और जाने पर गमज़दा होता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी मग़फ़िरत फरमा देता है। तो एक नेकी जो है वो 70 नेकी के बराबर है। बंदा अगर रब की बारगाह में सच्चे दिल से रब की इबादत करे, रोज़े रखे, तरावी पढ़े, जो नमाज़ें अदा करे, बस उसकी नीयत यही होती है कि रमज़ान पता नहीं आगे आने वाले साल मिलेगा या नहीं मिलेगा। सबकी यही जस्तजू होती है और मुझे भी बिलखुसूस यही होता है कि जब रमज़ान आता है तो मेरा दिल जो है वो बस इसी तरफ माहिल होता है कि बस मेरी तरावी अच्छे अंदाज में गुजर जाए, मेरी नमाज़ें पूरी गुजर जाएँ और जो है वो मेरी इबादत में बस दिल लगा रहे कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे हिम्मत अता फ़रमाए कि रमज़ान की कदर कर सकूँ। क्योंकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर मुसलमानों को, मोमिनों को पता चल जाए कि रमज़ान क्या है तो वो पूरे साल रमज़ान को पाने की दुआ करें। सुभान अल्लाह। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको इल्म है, हमारे प्रोग्राम का आगाज़ जो है हम्द बारी ताला है नाते रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होता है। तो मैं दरख्वास्त गुज़ार हूँ अब्दुल्ला भाई से कि हम्द बारी ताला का नज़राना पेश फरमाएँ। सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक बहुत ही प्यारी हम्द है, अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र है, आइए मिलकर करते हैं। मेरा मालिक अल्लाह है, मेरा मालिक अल्लाह है, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु। मेरा मालिक अल्लाह है, मेरा मालिक अल्लाह है, मुझ पर रहमत करता है, मेरा मालिक अल्लाह है, मुझ पर रहमत करता है, मेरा मालिक अल्लाह है, गैब से रोज़ी देता है, मेरा मालिक अल्लाह है, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाहु। नाजुक नाजुक कलियों पर शबनम शबनम गिरती है, नाजुक नाजुक कलियों पर शबनम शबनम गिरती है, फूल महक कर कहता है, मेरा मालिक अल्लाह है, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाहु। खौफ खौफ
उजागर ना रखो सांझ सवेरे कहते रहो मेरा मालिक अल्लाह है, मेरा मालिक अल्लाह है, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाहु। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अब्दुल्ला भाई आपने पढ़ी। और अब्दुल्ला भाई आपने हरम पाक की याद दिला दी कि 2 साल कबल जब आप और मैं हरम पाक में मौजूद थे और मनाजात अफ्तार का टाइम होता था और खाने काबा के सामने बैठ के ये दुआया कलाम हमदे और मनाजात पढ़ते तो क्या ही पुरकैफ नज़ारा होता था। सबसे पहली बात, आज 2 साल हो गए हाज़िरी नहीं हो रही, बल्कि कई सालों से एक तसलसल था, हर साल हाज़िरी होती थी, लेकिन ये 2 साल जो है वो ऐसे गुज़रे हैं कि जैसा कि हम दुनिया में ही नहीं हैं। आका अलैहिस्सलाम के दरबार की हाज़िरी, मेरे आका ने फरमाया मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफ़ाअती, जिसने ज़िंदगी में एक मरतबा मेरी कब्र अनवर की ज़ियारत करी उस पर मेरी शफ़ाअत वाजिब हो जाएगी। अक्सरियत ये एतराज़ात किए जाते हैं आशिकों पर, उशाकाने अहले बैत पर, उशाकाने मुस्तफ़ा पर, उशाकाने जितने भी हुज़ूर के उशाक हैं, वो जब मदीने की बात करते हैं तो कुछ लोग हैं उनको थोड़ी सी तकलीफ़ हो जाती है कि शायद ये मदीने का तस्करा क्यों हो रहा है। लेकिन बात ये है कि जिसको मोहब्बत होती है ना, क्योंकि ईमान का हिस्सा है ना, हुज़ूर की मोहब्बत ईमान का हिस्सा है, अगर ये मोहब्बत ना हो तो सब कुछ बेकार है। और आप यकीन करो अल्हम्दुलिल्लाह, आप जब साथ थे मेरे, आपको पता होगा जब बंदा सामने जाता है ना गुंबद खदरा के और उसके हाथ में खजूर हो, और जब वो गुंबद खदरा को देखकर जब वो अफ्तारी करता है, अल्लाह अकबर, उसके दिल की जो कैफियत होती है, तो जब वो कैफियत दिल में हो और हम मदीने से दूर हों तो हमें मदीने की याद नहीं आएगी तो फिर क्या होगा। और मदीना शरीफ तो वो सरज़मीन है, वो हस्ती आका अलैहिस्सलाम की क्या मुबारक हस्ती है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम जहाँ आराम फरमा है। और मेरे आका ने फरमाया कि जब ज़िंदगी में बंदा एक मरतबा आकर देख ले तो उस पर जब शफ़ाअत वाजिब हो जा रही है, मतलब उस पर शफ़ाअत वाजिब हो रही है। और जब आप यकीन करो, हुज़ूर ने फरमा दिया कि जब मेरे रोज़े को देखने के बाद शफ़ाअत वाजिब हो रही है तो किसकी जुस्तजू नहीं होगी कि वो मदीने शरीफ जाए। बेशक हर बंदे की जुस्तजू है कि मदीने जाए, और जब तक बंदा नहीं जाता जुस्तजू होती है, जब जाके आ जाता है तो तड़प और बढ़ जाती है कि बस जाना है, अब तो बस अल्लाह अकबर, बस ऐसा करम हो जाए कि बस मदीने शरीफ रवाना हो जाए फिर, और ये लॉकडाउन ख़त्म हो जाए, कोरोना वायरस की जो वबा है ये दूर हो जाए। रमज़ान की जो असल बरकतें हैं वो मक्के पाक और मदीने पाक में है, ये हमने देखा है कि जितनी बहारें वहाँ पर होती हैं, क्योंकि पूरी दुनिया से लोग वहाँ पर तशरीफ़ फरमा होते हैं, पूरी दुनिया के मुसलमान वहाँ पर आए हुए होते हैं, अल्लाह की इबादत कर रहे होते हैं, मदीने पाक में हाज़िरी लगा रहे होते हैं, रोज़े पाक की ज़ियारत कर रहे होते हैं। तो अल्लाह पाक का इतना ख़ास करम, इतनी ख़ास इनायत होती है कि बंदे की रहमत अल्लाह पाक की खूब उस बंदे को हासिल हो रही होती हैं। बेशक बेशक। और रमज़ानुल मुबारक तो खुश नसीबों को मिलता है। कुछ लोग पिछले साल थे, इस साल नहीं है। आप यूँ लो कि मेरे वालिद मोहतरम अभी चंद दिन कबल विसाल हुआ, मतलब पिछले साल वो थे, इस साल नहीं है। तो देखें ज़िंदगी का मामूल तो जो चलता रहेगा, आज हम हैं कल नहीं होंगे, सामान 100 बरस का है पल की खबर नहीं। इंसान की ज़िंदगी कितनी है किसी को कुछ नहीं मालूम, बस ये है कि जो ज़िंदगी मिली है उसको गनीमत जाने और अल्लाह तबारक तआला का शुक्र अदा करें कि बस अल्लाह तबारक तआला अपनी रहमत से हम सबको खूब बरकतों से नवाजे और हमारे इबादत में दिल लग जाए और अल्लाह तबारक तआला हमसे राज़ी हो जाए। और आप यकीन करो कि ये जो इबादत है ना, ये ऐसी रूह की ग़िज़ा है, अगर जब ये रूह की ग़िज़ा जब बंदे को मिलना शुरू हो जाए ना तो उसका चेहरा भी रोशन, उसका दिल भी रोशन, उसकी दुनिया भी रोशन, उसकी आखिरत भी रोशन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब्दुल्ला भाई, आपकी मेरी बहुत गुफ्तगू चली है, इंशाल्लाह इस गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे। उससे कबल मैं अपना एक कलाम शामिल करूँगा, आप हो सके तो मिलकर पढ़िएगा। या नबी नज़र करम फरमाना, या नबी नज़र करम फरमाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, नाना ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। ज़हरा पाक के सदके में, ज़हरा पाक के सदके में हम सबको मदीने बुला
سبحان اللہ سبحان کیا ہے خوب نظارہ عرش معلا بنا محلہ دید کو رب نے بلایا دید کو رب نے بلایا آپ کی رحمت یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ کی رحمت ڈھونڈ رہی ہے بخشش کا بہانہ اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا آپ کے درگاہ ہوں میں بھکاری آپ ہیں میرے بے شک بے شک بے شک سارے رشتے ناتوں سے ہیں پیارا اپنا ناتا آپ وہ ہیں یا رسول اللہ آپ وہ ہیں آتا ہے جن کو سب کی لاج نبھانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ عبداللہ بھائی ہماری بات چل رہی تھی سفر مدینہ سفر مکہ پاک کے حوالے سے، تو آپ کو یاد ہو کہ 2 سال قبل ہم غار حرا پہ گئے روزے کی حالت میں، اللہ اکبر اللہ تو اکبر وہ کچھ یاد اس کی تازہ کرائیں آپ، کیونکہ آپ اس ٹائم فرسٹ ٹائم گئے تھے میرے ساتھ غار حرا پہ، اور افطار کا ٹائم تھا اور رب کی رحمت بھی برسی تھی، لیکن اوپر پہنچ کے جب ہم اوپر پہنچ گئے تھے میری یاد پڑ رہا ہے کہ جب ہم ہوٹل سے نکلے تھے تو ہم یہی سوچ رہے تھے کہ ہم چڑھیں گے کس طرح، ہم پہنچیں گے کس طرح، ہم جائیں گے کس طرح۔ اس وقت آپ کو یاد ہوگا ہمارے ساتھ ایک ببلو میاں بھی تھے، اور وہ ببلو ہمارے ساتھ تھے، اور وہ بھی ہمارے ساتھ غار پہ چڑھ رہے تھے۔ اچھا وہ مجھے یاد ہے کہ ہم جب غار پہ چڑھنے لگے تو میں تو ہر مقام پر رک رہا تھا، اور آپ بھی ماشاءاللہ آپ تو زیادہ ہی رک رہے تھے، لیکن وہ سفر جو تھا ماشاءاللہ وہ بڑا یادگار سفر تھا۔ اور آپ یقین کرو وہ سفر جو ہے نا، وہ مطلب مدینہ شریف کی حاضری تو ایک طرف، اور لیکن وہ اس میں جو یادگار سفر ہوا تھا نا، ایک بے شک آقا علیہ السلام کے دربار کی حاضری تو ہے ہی یادگار پوری، لیکن وہ جو غار حرا کا سفر ہوا تھا نا ہمارا، اور جو ہم اس پر چڑھے تھے، اور آپ یقین کریں اس وقت جو ہماری کیفیت تھی نا کہ بس ہم غار حرا پر جب چڑھنے لگے ہم ہر مقام پر مطلب ٹھہر رہے تھے، ہمارے ساتھ کچھ اور بھی عشاق موجود تھے، اور کچھ احباب اور بھی موجود تھے، روزے کی حالت میں سے سب سے بڑی بات۔ اچھا میں نے یہ سوچا تھا کہ شاید ہم روزے کے بعد جائیں گے، لیکن روزے کے بعد نہیں، ہماری حاضری لکھی تھی روزے سے پہلے۔ اچھا میں نے افطار الحمدللہ۔ اچھا مزے کی بات یہ دیکھو کہ جب الحمدللہ ہم غار حرا پر چڑھنے کے لیے لگے نا، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ شاید اتنا اوپر ہے بابر، شاید یہ جو ہے افطاری ہماری بیچ میں مطلب روزہ افطار بیچ میں نہ ہو جائے، لیکن خدا کی قدرت کیا بات ہے اس رحمت کی۔ لیکن آقا علیہ السلام جب غار حرا پہ جس طرح پہنچے ہوں گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب غار میں پہنچے ہوں گے، اللہ اکبر کیا منظر ہوگا، کیا کیفیت ہوگی۔ اور جب ہم پہنچنے لگے تو اس وقت احساس ہو رہا تھا کہ یار آقا علیہ السلام کس طرح پہنچے ہوں گے، اور روزے کی حالت ہماری روزے کی حالت تھی، لیکن آپ یقین کرو ہمارے لیے زندگی کا ایک وہ یادگار سفر تھا، اور وہ ایسا یادگار سفر تھا جب پہنچے دل میں کیفیت تھی کہ سوچ کے کچھ اور نکلے تھے کہ روزے کے بعد شاید ہم پہنچیں گے اوپر، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کی رحمت بہت بڑی ہے، وہ 70 ماہوں سے زیادہ چاہنے والا ہے۔ ہم نے نیت کی تھی نا روزہ اوپر افطار کرنا ہے، بس ہم نیت کری، اور ہم جب چڑھے تو اتفاق کی بات خدا کی قدرت دیکھو کہ ماشاءاللہ مقبولیت کی نشانی ہوتی ہے۔ جب ہم اوپر چڑھنے لگے تو مطلب جیسے ہم اوپر چڑھے بارش ہونا شروع ہو گئی، بارش بھی طوفانی بارش ہوئی، اللہ اکبر۔ ہم جب اوپر پہنچے طوفانی بارش ہو رہی اور ہم روزہ افطار کر رہے ہیں، اور اس وقت میں نے دعا کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا کرم کرے کہ بس کہ ہر سال جو ہے نا حضور کے دربار کی حاضری۔ آمین آمین۔ اللہ پاک آپ کو ہم سب کو بار بار اپنے اور اپنے پیارے حبیب کے دربار کی حاضری نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام یہاں پر وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد۔ Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home.
Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment, and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. At Arkansas Spine and Pain, we love being a part of the family that is our great state. Our mission is to help every family we can live pain-free lives so you can get back to taking hikes, walking the dog, giving your kids and grandkids piggyback rides. Give us a call today at Arkansas Spine and Pain and get out of the cycle of agony you're in. You deserve to get your life back ASAP. वेलकम बैक नाजरीन, एक मरतबा फिर आपको अपनी रमज़ान ट्रांसमिशन नूर रमज़ान में खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन कराम, जैसा कि आप समाअत फरमा रहे थे, ब्रेक से कबल हमारी गुफ्तगू आलम इस्लाम की मशहूर व मारूफ सनख़्वा अब्दुल्ला खलील कादरी के साथ जारी सारी है। तो अब्दुल्ला भाई, यहाँ पर मैं चाहूँगा कि आप हुज़ूर पाक की बारगाह में एक कलाम पेश फरमाएँ। एक बहुत ही खूबसूरत कलाम है, मेरा दिल कर रहा है आज, और मदीने शरीफ की याद की बात हो रही थी तो मेरा दिल कर रहा है वो कलाम में जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हर साल पढ़ता था, तो आज यहाँ पढ़ते हैं। अल्लाह करे पढ़ना कबूल हो जाए और हम सब की मदीने शरीफ हाज़िरी हो जाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। क्या पेश करूँ तुमको, क्या चीज़ हमारी है, क्या पेश करो तुमको, क्या चीज़ हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, और नक्शा तेरा दिल कश है, सूरत तेरी प्यारी है। मदीने शरीफ गुंबद खदरा को जब बंदा देखे ना, अल्लाह अकबर, तो वहीं का होके रह जाता है, अल्लाह अकबर। यानी एक नक्शे की बात हो रही है। कहते हैं नक्शा तेरा दिल कश गए, आका सूरत तेरी प्यारी है, जिसने तुम्हें देखा है सो जान से वारी है, हाँ जिसने तुम्हें देखा है सो जान से वारी है, साए में तुम्हारे किस्मत ये हमारी है। और एक कलाम बेदम शाह वारसी साहब का मेरा दिल कर रहा है, इसी बहर के ऊपर है। शायर कहते हैं, हाँ पीने को तो पी लूँगा, पीने को तो पी लूँगा, वालों के लिए है, मैं पीने को तो पी लूँगा, या रसूल अल्लाह मैं पीने को तो पी लूँगा, पर अर्ज़ ये मेरी है, क्या
اجمیر کا ساقی ہوں، بغداد کا میں خانہ، اجمیر کا ساقی ہوں، بغداد کا میں خانہ، اور بیدم میری قسمت میں سجدے گئے اسی در کے، ارے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا، چھوٹا ہے چھوٹا ہے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا، سنگ در جانا نہ چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا، سنگ در جانا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں عبداللہ بھائی کلام پیش فرما رہے تھے بیدم شاہ وارثی صاحب کا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی آواز میں اور برکتیں اور کامیابیوں اور عروج عطا فرمائے۔ عبداللہ بھائی یہ تو بات ہوئی ہماری مدینہ پاک کے سفر کی، اب رمضان المبارک میں آپ کا ٹائم کیسے گزرتا ہے یا کیا مصروفیات ہوتی ہیں آپ کی؟ اصل چیز تو یہ ہے کہ آپ کے علم میں ہوگا ماشاءاللہ، وہ تو ہے لیکن ناظرین کو بھی بتا چینل کے حوالے سے بھی آپ کو میری مصروفیات کے حوالے سے پتہ ہے، اور دیگر مصروفیات۔ میری اصل نیت یہ ہوتی ہے کہ رمضان المبارک میں جتنی عبادت میں دل لگ سکے نا، بس میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ بس میں نمازوں کی طرف توجہ رہے، روزے کی طرف توجہ رہے، اور بس روزہ جو ہے نا وہ صبح جب بندہ نیت کرتا ہے نا تو بس یہ نیت ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خیر و عافیت کے ساتھ روزہ گزر جائے اور اللہ سے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اور رمضان المبارک کبھی خوش نصیبوں کو ملتا ہے، اور میری مصروفیات زندگی کی اب ایک معمول سا بن چکا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ میں جب کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب تراویح سے فارغ ہوتا ہوں اس کے بعد جو ہے وہ میں کچھ دیر قیام کرتا ہوں، یعنی کچھ دیر آرام کرتا ہوں، آرام کرنے کے بعد جو ہے وہ سحری کا وقت ہوتا ہے، سحری کی مصروفیات ہوتی ہیں، اس کے بعد نماز پڑھ کر میں جو ہے وہ سو جاتا ہوں، اور بس جیسی آنکھ کھلتی ہے وہ آپ کو پتہ ہے روزانہ کی روٹین الحمدللہ، کیونکہ میرا اپنا کاروبار بھی آپ کو پتہ ہے الحمدللہ، اور میرے کام کے حوالے سے الحمدللہ نعت خوانی میرا ایک شوق ہے الحمدللہ، نعت خوانی میرا جو ہے وہ کاروبار نہیں ہے الحمدللہ، مجھے نعت سے حضور کی محبت ہے، اللہ مجھے سچی محبت نصیب فرمائے، امیر اہل سنت کے صدقے، حیدرباؤ کے صدقے اللہ مجھے استقامت نصیب فرمائے۔ بس یہ ہے کہ میری نیت یہ ہوتی ہے کہ بس خیر و عافیت کے ساتھ میں اپنی اس دکان پر جاؤں اور میں کام میں دل لگاؤں، اور میری یہ نیت ہوتی ہے کام بھی آپ کا بڑا محنت والا کام ہے، محنت والا کام ہے، سو سونار کی ایک لوہار کی آپ کو پتہ ہے نہیں مثال دی جاتی ہے، تو میں الحمدللہ لوہار ہوں، آپ کو پتہ ہے یہ کام اور محنت والا کام ہے الحمدللہ۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو ایک محبت والی بات بتاؤں، اگر کوئی بڑا کام آیا ہوا ہوتا ہے نا شاپ پر، اور جو میرے بچے میرے ساتھ ہوتے ہیں کام کرنے والے، تو میں ان کو پوچھتا ہوں بیٹا آپ تھکے تو نہیں، آپ کو مطلب روزہ تو نہیں لگ رہا ہے، یعنی آپ تھکے تو نہیں؟ تو جب ایسا لگتا ہے نا مجھے فیل ہو رہا ہوتا ہے تو میں بچے کو بٹھا دیتا ہوں، کیونکہ رمضان ہے نا، روزہ جس طرح میرا ہے ایسے ہی دوسروں کا روزہ ہے، تو پتہ نہیں کس کا روزہ قبول ہو جائے، اس کا اگر روزہ قبول ہو رہا ہوگا اور میرا یہ عمل اس کا دل خوش ہو جائے اور وہ مقبولیت کی نشانی بن جائے اور میرے لیے مغفرت کا ذریعہ بن جائے، تو یہ میرے ایک چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہوتی ہیں اور یہ محبت کا انداز ہوتا ہے۔ بس اپنی مصروفیات میری جو ہے نا وہ یہی ہوتی ہے، دکان سے آنے کے بعد پھر گھر، اور اس کے بعد نمازوں کی طرف توجہ ہوتی ہے، اور ہر مسلمان کی توجہ یہی ہونی چاہیے میرے حساب سے۔ تراویح تو میں آپ کے ساتھ ہی پڑھتا ہوں جی الحمدللہ، میں نے دیکھا ہے آپ کو، اس سال آپ کے ساتھ پڑھ رہا ہوں الحمدللہ۔ عدل بھائی گھر میں کیا روٹین ہوتی ہے؟ گھر کے حوالے سے روٹین یہ ہوتی ہے کہ بس وہ افطاری جو ہے، ویسے تو نعت خوانی کی فیلڈ آپ کو پتہ ہے، دکان سے آنے کے بعد فوراً نعت خوانی کی طرف، اس کے بعد رات کو آنا، لیکن روزانہ کی روٹین تو رمضان سے قبل ہے نا، ابھی رمضان کے اندر میری یہ ہوتی ہے کہ سحری گھر والوں کے ساتھ ہوتی ہے، افطاری گھر والوں کے ساتھ ہوتی ہے، بس یہ مصروفیات ہوتی ہے، اور سونا بس۔ اچھا عبداللہ بھائی، آپ کو شعبہ نعت میں کتنا عرصہ ہو گیا، یا آپ نے نعت پڑھنے کا آغاز کب سے ہوا، یا آپ کو نعت کا شوق کب سے ہوا؟ مجھے اچھی طرح یاد ہے 2002 میں ان ہوا تھا نعت خوانی کی فیلڈ میں، اس سے قبل میں 2002 سے پہلے جو ہے وہ دعوت اسلامی کے ماحول میں الحمدللہ رہا۔ امیر اہل سنت سے جب بیعت ہوا اس کے بعد دعوت اسلامی کا جب ماحول ملا مجھے الحمدللہ، تو مجھے پتہ چلا کہ غسل کیا ہوتا ہے، ماحول کی برکت سے مجھے پتہ چلا کہ نماز کس طرح پڑھی جاتی ہے، ماحول کی برکت سے مجھے پتہ چلا کہ نمازیں کتنی رکعت، مطلب یعنی کتنی نمازوں میں کتنی رکعتیں ہوتی ہیں، اور سجدہ سہو کس صورت میں واجب مطلب ادا کرنا چاہیے، اور سفر میں قصر نماز کا طریقہ، یہ ساری چیزیں الحمدللہ مجھے ماحول کی برکت سے ملی الحمدللہ۔ اور
سچی بات تو یہ ہے کہ ہم کچھ بھی نہیں ہیں, ہمارے پیر و مرشد کا ہمیں فیض ہے الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے استقامت نصیب فرمائے میرے اللہ سنت. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہماری گفتگو جاری و ساری ہے. یہاں پر میں شامل کروں گا ایک حمدیہ کلام, ہو سکے تو شامل ہو جائے گا. ناظرین آپ بھی مل کر پڑھیے گا. اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا مولا مولا, اے مولا اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا مولا مولا, اپنا حرم دکھا دے دونوں جہاں کے مالک, اپنا حرم دکھا دے دونوں جہاں کے مالک, قسمت میری جگا دے قسمت میری جگا دے دونوں جہاں کے مالک, اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا مولا مولا. فادگی کی زد میں میرا وطن خدایا, فادگی کی زد میں میرا وطن خدایا, آفات سے بچا لے آفات سے بچا لے دونوں جہاں کے مالک, اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا مولا مولا. بیٹا نبی کے در پر جس دم ہوئے اجاگر, بیٹا نبی کے در پر جس دم ہوئے اجاگر, اس دم اسے کرا دے اس دم اسے دکھا دے دونوں جہاں کے مالک, اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا مولا مولا. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ناظرین کرام, ہماری گفتگو اور نعتیہ کلاموں کا سلسلہ اسی طریقے سے جاری و ساری ہے. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. At Arkansas Spine and Pain, we love being a part of the family that is our great state. Our mission is to help every family we can live pain-free lives so you can get back to taking hikes, walking the dog, giving your kids and grandkids piggyback rides. Give us a call today at Arkansas Spine and Pain and get out of the cycle of agony you're in. You deserve to get your life back ASAP.
वेलकम बैक नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपको रमज़ान मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन नूर रमज़ान में खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक में जाने से कबल जैसा कि हमारी गुफ्तगू अब्दुल्ला खलील काजी साहब के साथ जारी सारी थी, उस गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। अब्दुल्ला भाई, आपने ज़िक्र किया कि आप 2002 से नात ख़वानी की फ़ील्ड से मुंसलिक हैं, तो 2002 से 2021 यानी 19 से 20 साल का सफ़र आपका कैसा रहा नात ख़वानी के अंदर? बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत कुछ तजर्बात इसमें हासिल हुए। असल चीज़ तो ये थी कि बहुत अल्लाह तबारक व तआला ने इज़्ज़तों से नवाजा, अल्हम्दुलिल्लाह। जब रोड से गुज़र रहे होते हैं तो लोग देखकर सलाम करते हैं, इज़्ज़त देते हैं, ये हुज़ूर की नात का सदका है। और अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर ख़ास करम किया कि हम हुज़ूर की उम्मत में पैदा हुए, वरना आप यकीन करो दुनिया कहाँ मसरूफ़ है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अपने हुज़ूर के ज़िक्र में मसरूफ़ रखा हुआ है। सुबह शाम हमारी यही जुस्तजू होती है, हुज़ूर की नात हमारे लब पर होती है, हुज़ूर पर दुरूद पढ़ना हमारे लब पर होता है, और ये निस्बतों का सिलसिला है। और जब किसी पर निगाह होती है और जिससे ये काम लेना होता है उसी से लिया जाता है दुनिया में, वरना लोग बहुत हैं लेकिन जिसके नसीब में जो होता है वो उसको मिलता है। और बंदा जब सच्चे दिल से जुस्तजू करे तो उसे हर चीज़ मिल जाती है। मैंने नात ख़वानी की फ़ील्ड के लिए बहुत जुस्तजू की और सच्चे दिल से मोहब्बत की, वालिदैन की सपोर्ट रही मेरे साथ, और उस्तादों का माशाल्लाह बड़ा साथ रहा मेरे साथ। और सीनियर सना खां, आपको पता है अल्हम्दुलिल्लाह मैं सभी से मोहब्बत करता हूँ, सबका अदब करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला नात ख़वानी की फ़ील्ड जो है ना, ये बस मेरे लिए बख्शिश का ज़रिया बन जाए, ये मेरे लिए बहुत है बस। अब्दुल्ला भाई, किसी मुकाबले में इस दौरान आपने यानी कि स्टार्टिंग आपने किसी मुकाबले में पार्टिसिपेट किया? किसी मुकाबले में तो नहीं, बस वो मेरे लिए ज़िंदगी का सबसे बड़ा मुकाबला था। नात ख़ानों का एक मदनी मुज़ाकरा था अमीर सुन्नत की बारगाह में, भी आपके साथ? जी माशाल्लाह। तो उसमें अमीर सुन्नत ने मुझे अपने साथ मेंबर पे बिठाया था। बस उससे बड़ा मेरे लिए कोई मुकाबला नहीं था। बस मेरे पूरे पीर मुर्शिद ने मुझे अपने साथ बिठाया और मुझे कहा नात पढ़े, बस वो मेरी ज़िंदगी का यादगार था। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त से नवाजा। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी आप नात ख़वानी को किस अंदाज़ में देखते हैं कि अभी की जो नात ख़वानी है यानी कि 2021 की, और जो आप 2002 में जब आप आए तो उस नात ख़वानी में और इस नात ख़वानी में क्या फ़र्क है? सबसे बड़ी बात तो मैं ये कहूँगा कि नात ख़वानी एक बहुत बड़ा बहुत अहम शोबा है। सबसे बड़ी बात, हज़रत हसन ने जब हुज़ूर की नात पढ़ी ना तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उठे, कहा हसन ऊपर बैठो। ये वो मनसब है, ये हर किसी को नहीं मिलता, नसीब वाले को मिलता है। हज़रत हसन को जब सरकार ने बिठाया, कहा हसन अब पढ़ो मेरी नात। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब हज़रत हसन ने नात पढ़ी ना तो सरकार ने अपनी चादर उतार के उनके गले में डाल दी। अब आप सोचे, दो जहानों के सरदार, मदीने के ताजदार किसी को तोहफ़ा पेश कर रहे हैं, नात सुनकर तोहफ़ा पेश कर रहे हैं। तो आप सुनो, आप सोचो ज़रा कि उस नात खां का मनसब क्या होगा, उस नात खां की इज़्ज़त क्या होगी जिन्हें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़्ज़त अता फरमाए। बस अल्लाह तबारक व तआला हमें हज़रत हसन की उस नात का सदका हमें हकीकी मानों में आशिक रसूल बना दे और सच्चा बस आशिक रसूल बना दे बस। अब्दुल्ला भाई, यहाँ पर मैं चाहूँगा कि आप कोई कलाम पेश फरमाएं। एक बहुत ही प्यारा कलाम है, मेरा दिल कर रहा है इस कलाम को पेश करने का। आइए मिलकर इस कलाम को पढ़ते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। एक बहुत प्यारा कलाम है, मेरा दिल कर रहा है पढ़ने का। आइए मिलकर पढ़ते हैं। ऐ ख़त्म रसूल मक्की मदनी, ऐ ख़त्म रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ ख़त्म रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ नूरे मुजस्सम तेरे सिवा महबूब खुदा का कोई नहीं, कोई नहीं। औसाफ तो सबने पाए हैं पर हुस्न सरापा कोई नहीं, पर हुस्न सरापा कोई नहीं। आदम से जनाबे ईसा तक, अरे सरकार के जैसा कोई नहीं, सुभान अल्लाह, कोई नहीं। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई, क्या बात है मेराज की, अल्लाह अकबर। नमाजों का तोहफा मिला, 50 मिली थी, रह गई 5।
اللہ ہمیں بس 5 وقت کا نمازی بنا دے. شاعر اس میں دل کی کیفیت بیان کر رہے ہیں, حضور کو معراج ہوئی, اس کا سفر کس طرح گزرا. اللہ اکبر. فرماتے ہیں یہ شان تمہاری ہے آقا, تم عرش بری سے آگے گئے, تمہیں عرش بری پر پہنچے ہو, ذیشان نبی ہے سب, لیکن ارے معراج کا دولہا کوئی نہیں, کوئی نہیں. خوبصورت کلام عبداللہ بھائی آپ نے پیش فرمایا. ختم رسول مکی مدنی. اللہ پاک ہمارے کو اور آپ کو اسی طریقے سے حضور پاک کی ثنا خوانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عبداللہ بھائی, اس جو آپ کے پروگرامز ہوتے ہیں آپ صرف کراچی میں پڑھتے ہیں یا کراچی کے باہر, یہ آؤٹ آف کنٹری بھی؟ سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں, حضور کی نعت کا صدقہ, اللہ اکبر, میں نے کئی شہروں میں, کراچی سے باہر, پاکستان سے باہر, الحمدللہ بہت کم عرصے میں جو اسٹرگل کیا ہے نا, الحمدللہ. سب سے بڑی بات یہ کہ میں ہر سال مدینے پہنچ جاتا ہوں اور وہاں حضور کو نعت سناتا ہوں. اس سے بڑا کیا سفر ہوگا. الحمدللہ میں دبئی بھی گیا ہوں, مسقط بھی گیا ہوں, جہاں جہاں الحمدللہ حضور کی نعت لے کر گئی وہاں وہاں میرا سفر ہوا. پنجاب, فیصل آباد, جہاں جہاں الحمدللہ حضور کی نعت مجھے لے کر گئی میں وہاں پہنچا. اور الحمدللہ بہت کم عرصے میں نے بہت اسٹرگل کیا. الحمدللہ اللہ نے مجھے بہت عزتوں سے نوازا. کراچی کیا, کراچی سے باہر بھی. بس وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے منہ اپنی تعریف, تو وہ چیز میں نہیں کہنا چاہ رہا ہوں. ناظرین اس چیز کو یہ نہ سوچے کہ شاید میں بتانا چاہ رہا ہوں, اور آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہو الحمدللہ میرا سفر کس طرح گزرا ہے. لیکن الحمدللہ بہت کم عرصے میں نے بہت اسٹرگل کیا, بہت محنت کی. اللہ نے مجھے بہت کم عرصے میں الحمدللہ بڑی عزتوں سے نوازا. اور الحمدللہ آپ کو پتہ ہے ہیرا گولڈ کے تحت الحمدللہ ہمارے جو کلامات وغیرہ آتے ہیں اس میں اللہ کا احسان ہے الحمدللہ. بہت لوگ پسند کرتے ہیں. اور انشاءاللہ ابھی میرا ایک کلام تاکراتوں میں ایک مناجات ہیرا گولڈ سے ریلیز ہو رہی ہے, بہت پیاری, میں نے الحمدللہ پڑھی ہے. تو انشاءاللہ وہ آپ سنیں گے تو مزہ آ جائے گا. وہ آپ کے لیے سرپرائز ہے اور ناظرین کے لیے بھی سرپرائز ہے. اچھا عبداللہ بھائی, جو نئے نعت خواں آ رہے ہیں فیلڈ کے اندر, ان کو آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ ہر بندہ آ کے چاہتا ہے بس ڈائریکٹ اوپر لیول پہ, جہاز سے بھی اوپر چلا جاؤں اس میں, یعنی جہاز کا جو سفر ہے اس سے بھی اوپر چلا جاؤں. بات یہ ہے کہ دیکھیں انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے. سچی لو لگائیں سرکار کی بارگاہ میں, سچی دل سے آپ فریاد کریں. یہ نہ دیکھیں کہ دنیا کیا کہے گی. قبر میں آپ نے جانا ہے, اپنی قبر کی تیاری آپ نے کرنی ہے. میں آنے والے ثنا خوانوں کو سب سے پہلی چیز میں کہوں گا, سب سے بڑا جو سفر ہے نا آپ کا نعت خوانی کی فیلڈ میں, وہ آپ کا ادب ہے. اگر آپ کے پاس ادب ہے تو سب کچھ ہے. نعت خوانی میں آئے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے نعت خوانی کریں. میری آپ سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے, برائے کرم اس کو اپنا ذریعہ معاش نہ بنایا جائے. میری گزارش ہے نعت خوانوں سے, آپ محنت کریں, کام کریں, حضور کی نعت دل سے پڑھیں. آپ دیکھیں پھر جو کرم ہوگا نا, یہ دنیا کیا دے گی یار, کچھ نہیں دے سکتی آپ کو. یہ دنیا بس ایک دھوکہ ہے میری نظر میں. تو آپ بس سچی لوگا لگائیں دربار رسالت سے, اور بس آپ حضور کی بارگاہ میں فریاد کریں. پھر دیکھیں آپ کو کیا کچھ نہیں ملتا, آپ کو سب کچھ ملے گا. میری نعت خوانوں سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ آپ سچے دل سے نعت پڑھیں. اور آنے والے جو نعت خوان ہیں ہمارے, بس وہ ان کے اندر ادب بھی مجھے نظر نہیں آتا ہے. پہلی چیز جو ہے نا وہ ادب ہے. اگر آپ کے پاس ادب ہے تو سب کچھ ہے. میں نے دیکھا ہے کئی نعت خوانوں کو, وہ تھوڑے دن پہلے جو آپ کے بابر بھائی کیسے ہیں آپ, بابر بھائی ٹھیک ہیں, سب خیر و عافیت ہے. پھر جو آنے والا ان کا سفر ہوتا ہے, بابر کیا حال ہے, خیریت ہے. تو میں ان کو یہ کہنا چاہوں گا, بات یہ ہے کہ اپنی قدر کو جانیں اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ کس سے بات کر رہے ہیں. یہ وہی آپ کا محسن ہے کہ جس نے آپ کو نعت خوانی کی فیلڈ میں آگے بڑھایا, جس نے آپ کو کوشش یہ کری کہ آپ کو راستے دکھائے. تو اپنے استادوں کا ادب کریں اور نعت خوانی سچے دل سے کریں, اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کریں. انشاءاللہ آپ کو اس کی برکتیں ملیں گی انشاءاللہ. ناظرین کرام, جیسا کہ آپ دیکھ رہے تھے ہمارا پروگرام, یہاں پر ہمارا پروگرام اب تک اختتام کی جانب گامزن ہے. تو میں عبداللہ بھائی سے گزارش کروں گا کہ مناجات پیش فرمائیں. آئیے مل کر رب کی بارگاہ میں مناجات پیش کرتے ہیں. تیری بارگاہ میں مولا میں توبہ کرتا ہوں, تیری بارگاہ میں مولا میں توبہ کرتا ہوں. مجھے بخش دے خدایا, مجھے بخش دے خدایا,
کرتا ہوں تیری بارگاہ میں مولا، میں توبہ کرتا ہوں جو گناہ کرتے کرتے ہوا قبر میں اترنا، جو گناہ کرتے کرتے ہوا قبر میں اترنا، میرا کیا بنے گا مولا، تیرے در پہ لوٹ آیا، میں توبہ کرتا ہوں تیری بارگاہ میں مولا، میں توبہ کرتا انداز میں مناجات پیش فرما رہے تھے۔ ناظرین کرام انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے نئے مہمان، نئے ثنا خواہ، نئے عالموں کے ساتھ اور نئے موضوعات کے ساتھ۔ اور جیسا کہ آپ کلمے کہ ہمارے پروگرام کا اختتام دعا پر ہوتا ہے، تو انشاءاللہ اختتامی دعا ہوگی۔ کل تک کے لیے دیجیے اپنے میزبان بابر مغل کو اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وما هو اہلہ۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ یا مسبب الاسباب، اے مالک بادشاہ کریم پاک پروردگار، ہم گناہ گار سیاکار تیری رحمت کے طلبگار، تو وحدہ لا شریک، تو کسی کا محتاج نہیں اے رب ذوالجلال۔ یا اللہ مقبولیت کے لمحات ہیں، یا اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ رمضان المبارک کی ساعتیں ہیں، اے اللہ تجھے رمضان المبارک کی ان مقبول گھڑیوں کا واسطہ، یا اللہ اے رب ذوالجلال ہم سب کی تمام عبادتیں، روزے، تراویاں اپنی بارگاہ میں شرف مقبولیت کا درجہ عطا فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے، یا اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ، تو وحدہ لا شریک ہے، تو کسی کا محتاج نہیں ہے، اللہ ہم سب کو اپنا محتاج بنا لے۔ یا اللہ تیری مرضی کے بغیر پتا ہل نہیں سکتا، پھول کھل نہیں سکتا، زخم سل نہیں سکتا، کسی کو کچھ مل نہیں سکتا، ہم سب تیرے محتاج ہیں۔ یا اللہ غیر کی محتاجی سے محفوظ فرما، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، جتنے ناظرین ہمیں سن رہے ہیں اللہ سب کی نیک جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما، بغداد معلیٰ نجف اشرف کی حاضری نصیب فرما۔ یا اللہ مولا کریم بالخصوص جتنے دعا میں شریک ہے سب کے دلوں میں آرزو ہیں پوری کر دے، اے اللہ دلی آرزوں کو پورا کر دے، دلی آرزوں کو پورا کر دے۔ یا اللہ میں کیوں کہوں مجھے عطا ہو وہ عطا ہو، بس وہ دے دے کہ ہمیشہ میرے گھر بر قبلہ ہو، مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی، جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو۔ برکتین اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد ماجد الجود والکرم علیہ وآلہ وسلم۔ جب میں واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو روضہ رسول اللہ، ہم سب کے لبوں پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information.
At Arkansas Spine and Pain, we love being a part of the family that is our great state. Our mission is to help every family we can live pain-free lives so you can get back to taking hikes, walking the dog, giving your kids and grandkids piggyback rides. Give us a call today at Arkansas Spine and Pain and get out of the cycle of agony you're in. You deserve to get your life back ASAP.